अस्सलाम वालेकुम। एहसन सनाउल्लाह स्टूडियो से एक बार फिर मैं हूं मोहम्मद इमरान। एहसन सनाउल्लाह स्टूडियो से जैसे कि हमने अपने नाज़रीन तक रोज़ाना की बुनियाद पर मुल्की और गैर मुल्की तज्ज़िये और तबसरे करते हैं और अपने स्टूडियो में हम अपने मेहमानों को मदऊ करते हैं। आज एक बार फिर हमने भाई सैफुल्लाह को मदऊ किया है क्योंकि कल हम स्टूडियो में नहीं थे और मैं बहुत दूर सफ़र में था, जिसकी वजह से मैं स्टूडियो में नहीं आ सका और भाई सैफुल्लाह साहब ने मुझसे रब्ता किया, बल्कि मैंने ही इनसे रब्ता किया था और वो स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और मैंने इनसे अर्ज़ भी किया, गुज़ारिश किया कि आज आप तज्ज़िया भी करें और तबसरा भी करें, हमारे नाज़रीन तक जो है वो वीडियो जानी चाहिए। तो कल इन्होंने तज्ज़िया और तबसरा हमारे नाज़रीन तक ज़रूर पहुँचाया होगा। इसके साथ-साथ मैं अपने चाहने वालों को ये कहूँगा कि हमारी आने वाली हर वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। तो आज एक बार फिर हम अपने स्टूडियो में भाई सैफुल्लाह साहब को मदऊ किया है और एक बार इनके कहने पर हम आज फिर मेहमान होंगे और ये हमारे मेज़बान होंगे। जी, बहुत शुक्रिया मोहम्मद इमरान साहब। जैसा कि आपने कहा कि कल हमने जो एक वीडियो बनाई है सीमा ग़ुलाम हैदर, तो मैं चाहूँगा कि उसी वीडियो का जो नेक्स्ट एपिसोड है उसको हम जारी रखें, ताकि हमें हमें जो हमारे सुनने वाले हैं और देखने वाले हैं उनको पता चले कि ये असल मसला है क्या। तो मैं फिर आप दोबारा कहना चाहूँगा कि सीमा ग़ुलाम हैदर का केस जो है वो तकरीबन 7-8 महीने पुराना है। कल भी हमने एक इसके ऊपर वीडियो बनाई है और आज हम दोबारा उसी मौज़ू के ऊपर लेके चलेंगे और इमरान साहब से उसका तजज़िया लेंगे और उस बारे में इनसे पूछेंगे। तो इमरान साहब क्या कहना चाहेंगे इस केस के ऊपर जो सीमा ग़ुलाम हैदर का केस है? बिल्कुल सैफुल्लाह साहब, आपने जिस तरफ हमारे को इशारा किया है सीमा हैदर साहब की तरफ, तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि इसने जो अमल किया है ये बिल्कुल गलत अमल है और इस तरह अमल इसको नहीं करना चाहिए। और जहाँ तक सवाल रहा उसके केस का, तो बिल्कुल केस होना चाहिए और ऐसे मामलात के ऊपर, ताकि हमारी जो नई नस्लें हैं उनको इस बारे में इल्म होना चाहिए कि जो भी इस तरह की हरकत करेगा तो वो बच नहीं सकेगा कोर्ट की तरफ से। और बिल्कुल अच्छा अमल है और ये केस चलना चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आपने कहा कि इस केस को चलना चाहिए, तो हमारी पाकिस्तान की तरफ से एक वकील खड़े हुए हैं प्रोफ़ेसर रोशन अली अज़ीम साहब। वो भी इस केस को देख रहे हैं, शुरुआत ही उन्होंने की थी। अब जो है नया एक मोड़ आया है पाकिस्तान की तरफ से। ग़ुलाम हैदर जो है वो गया है अंसार बरनी के पास, जो पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा ट्रस्ट चलाते हैं। ये बच्चों के हवाले से जो है ना वो ट्रस्ट चलाते हैं। तो उनके पास ये केस लेके गए हैं, तो आप क्या समझते हैं ये काम सही किया उन्होंने? बिल्कुल जी, ग़ुलाम हैदर साहब ने जो अंसार बरनी साहब हैं उनके पास गए हैं, बिल्कुल अच्छा किया है। वो अच्छे इंसान हैं क्योंकि वो ट्रस्ट चलाते हैं, गरीबों को और गरीब के बच्चों को जो उनके मामलात होते हैं उनको वो देखते हैं, उनका साथ देते हैं, साथ निभाते हैं। अच्छा किया है और मैं समझता हूँ कि वो अच्छे इंसान भी हैं। ग़ुलाम हैदर साहब को वो सही सपोर्ट करेंगे। जी, तो आपने कहा कि वो अच्छा सपोर्ट करेंगे, बिल्कुल उन्होंने सपोर्ट किया भी है। हिंदुस्तान में एक बड़ा वकील है मोमिन मलिक साहब, उसको वहाँ पे खड़ा किया है और उन्होंने अपनी कार्रवाई भी शुरू की है। तो आप क्या समझते हैं कि ये कार्रवाई अच्छी चलेगी? बिल्कुल जी, मैं समझता हूँ कि ये कार्रवाई अच्छी चलेगी। अब देखना ये है कि वहाँ की गवर्नमेंट जो है हिंदुस्तान की, उसकी अदालत इसके ऊपर क्या फ़ैसला सुनाती है। तो हमें इस वक़्त जो है उसकी अदालतों पे नज़र जमाई रखनी है कि उनकी अदालतों का फ़ैसला क्या आता है। ये तो आने वाले वक़्तों से ही जो है ना पता चल जाएगा। जी, आपने जैसे कहा कि वहाँ के कानून और अदालतों को देखना पड़ेगा, तो वहाँ का कानून तो यही कहता है कि कोई गैर कानूनी तरीके से कोई भी आएगा तो उसको उस मुल्क से बदर किया जाएगा, उसको डिपोर्ट किया जाएगा। तो आप क्या समझते हैं कि अभी 8 महीने हो गए हैं और अभी तक जो है पुलिस तफ्तीश नहीं कर पाई कि आया कि इसको यहाँ रखना है या नहीं रखना है। तो आप क्या समझते हैं कि वो इस तरह क्यों कर रहे हैं? देखें जी, जिस तरह आपने हमें इशारा किया है कि वहाँ की पुलिस जो है, मेरे ख़्याल से इस पूरे मसले के अंदर हिंदुस्तान चाह रहा है कि हम जो है ना इंटरनेशनल मीडिया के बीच में रहें। और ये केस भी ऐसे ही है कि जितनी बार जो है ना ये केस की सुनाई होगी तो इतनी बार जो है ना हिंदुस्तान का नाम
انٹرنیشنل میڈیا میں چلتا رہے گا، تو یہ کچھ وجہ بھی ہوتی ہے کہ جو ملک ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا ایسے معاملات کے اندر انٹرنیشنل میڈیا پر چلتے رہیں۔ تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ایک غیر اخلاقی اور غیر ضروری عمل کو اس طریقے سے میڈیا پہ چلانا اور اس طرح کرنا کوئی اچھا کام تو نہیں ہے؟ بالکل جی، یہ غیر اخلاقی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور سب سے پہلے تو میں ہندوستان گورنمنٹ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ہندوستان گورنمنٹ جو ہے اس کو چاہیے تھا کہ جب یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا تھا اسی دن ہی جو ہے نا اس کو ملک ڈیوٹ کر دینا چاہیے تھا، ملک بدر کر دینا چاہیے تھا، اس کو پاکستان کے حوالے کر دینا چاہیے تھا۔ جی، تو آپ نے کہا کہ اس کو جو ہے وہ پاکستان کے حوالے کر دینا چاہیے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس مسئلے میں بھی وہ حکومت جو ہے وہ اس کی سپورٹ کر رہی ہے؟ ایک غیر اخلاقی اور غیر ضروری کام جو اس نے کیا ہے، حکومت ہی سپورٹ کر رہی ہے اس کی؟ بالکل، میں نے پہلے بھی آپ سے یہ عرض کر چکا ہوں کہ ہندوستان چاہتا ہے کہ ہم انٹرنیشنل میڈیا میں بحال رہیں اور اس میں جو ہے نا ہمارا نام چلتا رہے، تو وہ اسی لیے سپورٹ کر رہی ہے اس کو، لیکن یہ غلط سپورٹ کر رہی ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ایک شادی شدہ عورت ہے اور جس طرح اس نے اپنے ہسبینڈ کو ان کے جو ہسبینڈ نے غلام حیدر صاحب اس کو اس کے اعتماد کو ٹھوس دی ہے، تو بالکل اس کو ملک پاکستان کے حوالے کرنا چاہیے۔ اور باقی جو غلام حیدر صاحب ہیں ان کے ہسبینڈ ہیں، یہ ان کا حق بنتا ہے کہ اس کو رکھنا چاہیں یا نہیں رکھنا چاہیں، تو ہندوستان کو جو ہے پاکستان کے حوالے کر دینا چاہیے۔ تو ابھی آپ جو ہے ہندوستان کی جو عوام ہے جو ہمیں دیکھتی ہے، ہم سے پیار کرتی ہے، کمنٹ بھی کرتی ہے، تو آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیونکہ وہ اچھے انسان ہیں اور زیادہ تر جو ہے وہ غلام حیدر بھائی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بالکل جی، میں ہندوستان عوام کو سلام پیش کرتا ہوں، اور وہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور حق اور سچ جو ہے وہ غلام حیدر صاحب ہیں، اور ہندوستان کی جو عوام ہے وہ غلام حیدر صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، ان کو میرا سلوٹ ہے، اور کھڑا بھی ہونا چاہیے، کیونکہ چاہے مشکل ہو یا آسانیاں ہوں تو حق کا ساتھ دینا چاہیے۔ اس مسئلے پر میں ہندوستان اپنی عوام کو بالکل میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، انہوں نے حق ادا کیا ہے اپنا۔ اور جہاں تک بات رہی گورنمنٹ کی، تو گورنمنٹ اس طرح کے ہتھ کنڈے کر کے اس کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور اس کی عوام جو گورنمنٹ کو بار بار مجبور کر رہی ہے وہ بالکل صحیح کر رہی ہے، کیونکہ گورنمنٹ اچھا اس سارے مسئلے میں اچھا جو ہے نا نہیں کر رہی، تو اس کی عوام جو ہے اس کے خلاف کھڑی ہوئی اور غلام حیدر صاحب کا ساتھ دے رہی ہے۔ میں ان کو اس بارے میں سلام پیش کرتا ہوں۔ اور آخر میں عمران صاحب یہ آپ سے پوچھنا ضرور چاہوں گا کہ جو اس کا وکیل ہے سیما حیدر کا، اے پی سنگھ، بدنام زمانہ وکیل ہے، وہاں کے جو عوام ہے، وہاں کی جو جنتا ہے وہ اس سے بہت تنگ ہے، کیونکہ ایک کیس ہوا تھا، ایک کیس بنا تھا، نربھیا کیس، اس میں بھی اس کے ساتھ، اس عورت کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی تھی، 4 بندوں نے جو ہے نا ریپ کیا اور زیادتی کی، پھر وہ وکیل جو ہے اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا، ان بندوں کے ساتھ جو غلط کام کر کے آئے تھے، پھر بھی وہاں کے قانون نے اور وہاں کے جو نظام ہیں اس نظام نے ان 4 بندوں کو سزائے موت ہو گئی تھی۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کیس میں بھی اے پی سنگھ جو ہے نا وہ ناکام ہی رہے گا؟ بالکل جی، اس لیے جس کا آپ نے حوالہ دیا ہے ایس پی سنگھ کا، تو بالکل ناکام ہوگا یہ، کیونکہ یہ کیس ہی ایسا ہے، عوام کا پریشر آئے گا اور عوام کا پریشر ہونا بھی چاہیے۔ جب ایک طریقہ کار ہی غلط ہے، ایک کام ہی غلط ہے، آپ اس کی سپورٹ کریں اور اس کو جو ہے نا غلط کو آپ صحیح کرنے کی کوشش کریں، تو اس مسئلے کے اوپر انشاءاللہ وہ ناکام ہوگا، اور اس میں جو جیت ہوگی وہ اس کے جو ہسبینڈ ہے غلام حیدر صاحب اسی کی جیت ہوگی، اور انشاءاللہ وہ اس کیس کو جیتیں گے، کیونکہ ہندوستان کی جو عوام ہے وہ حق کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اور وہ غلام حیدر کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور جو ان کے وکیل ہے میرے خیال سے گورنمنٹ کا ہی وکیل ہوگا وہ، تو ناکام ہوگا وہ انشاءاللہ۔ اے پی سنگھ؟ جی بالکل، اسی سنگھ جو ہے وہ ناکام ہوگا اس میں۔ جی، تو اے پی سنگھ صاحب جو ہے نا ہمارے جو تجزیہ کار ہیں محمد عمران صاحب، انشاءاللہ ان کے اس الفاظ کے ساتھ وہ ناکام ہی ہوگا، اور وہ پہلے بھی ناکام رہا ہے اور ابھی بھی ناکام ہی ہوگا۔ ہماری دعائیں جو ہیں وہ حق اور سچ کے ساتھ ہیں۔ غلام حیدر صاحب کو جو ہے اس کے بچے ملنے چاہیے، 3 بچیاں ہیں اور ایک بیٹا ہے فرحان خان، تو ہم چاہیں گے کہ وہ ضرور پاکستان آ جائیں۔ عمران صاحب آخر میں اپنے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو کیا میسیج دیں گے؟
بالکل جی، میں آخر میں اپنے سب سے پہلے چاہنے والوں کو اور دیکھنے والوں کو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب کریں اس کو، تاکہ ہماری آنے والی جو نیو ویڈیو ہو وہ آپ تک ضرور پہنچے، اور ہمارے جو تجزیے اور تبصرے ہوتے ہیں آپ وہ ضرور سنیں، اور اس چینل کو آپ سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں اور کمنٹس بھی ضرور کریں، تاکہ ہم آپ کے ساتھ جڑے رہیں اور آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بار پھر اپنے سامعین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اپنے اسٹوڈیو میں آنے میں بھائی سیف اللہ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ہم بار بار ان کو اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کرتے رہیں گے اور ان سے تجزیے اور تبصرے کرتے رہیں گے، کیونکہ ان کے کہنے پر دوسری بار یہ ہمارے کو مہمان بنا چکے ہیں۔ بہرحال آگے چل کے انشاءاللہ ہم میزبان بنیں گے اور یہ ہمارے مہمان بنیں گے، اور جب تک ان کی چاہت ہے ہم ان کی چاہت پوری کر رہے ہیں، اور اپنے چاہنے والوں کو یہ میزبان کے طور پر ہم ان کو دکھا رہے ہیں اور ہم مہمان ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی السلام علیکم۔